السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ پہلی دفعہ اس چینل پر آئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، نوٹیفیکیشن بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں. اس چینل پر بہت ساری ٹاپکس پر آپ کو ویڈیوز مل جائیں گی. پلے لسٹ چیک کرنا نہ بھولیں، کوئی 5500 سے زائد دروس مختلف ٹاپکس سے ریلیٹڈ اس میں موجود ہیں. امید کرتا ہوں کہ آپ ہمارے ساتھ بندھے رہیں گے. آئیے آج کے درس کا آغاز کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک سوال آیا ہے، اس کا جواب لے لیتے ہیں. مختصر سا درس ہوگا آج کا. سوال کچھ اس طرح ہے کہ جنت میں کیا موسم ہوگا؟ کیا جنت میں مختلف موسم ہوں گے؟ کیا جنت میں گرمیاں بھی ہوں گی، سردیاں بھی ہوں گی، یا کیا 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 کیسا موسم ہوگا؟ دیکھیں جی، اس ضمن میں حضرت علقمہ رحمۃ اللہ علیہ کا ایک قول ہمارے سامنے آتا ہے جسے البعث و نشور میں نقل کیا گیا ہے. اور وہ قول کچھ اس طرح ہے کہ حضرت علقمہ فرماتے ہیں کہ جنت معتدل ہوگی، یعنی کہ اس کے اندر ایسی ہوگی کہ اس میں نہ گرمی ہوگی اور نہ سردی ہوگی. تو اس کا جو موسم ہے یا جو اس کا ایٹموسفیئر ہے وہ معتدل ہوگا، درمیانہ ہوگا، اس میں کسی بھی قسم کی کوئی ایکسٹریم نہیں ہوگی. تو جو بھی انسان جنت میں ہوگا نا، وہ کمفرٹیبل فیل کرے گا. ایسا موسم ہوگا کہ آپ کمفرٹیبل فیل کریں گے. دیٹس اٹ. تو امید کرتا ہوں کہ اس مختصر درس سے آپ کے سوال کا جواب مل گیا ہوگا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور آپ کی سہولت کے لیے واٹس ایپ کا گروپ بھی بنا ہوا ہے اور ٹیلی گرام کا چینل بھی بنا ہوا ہے. دونوں کے لنکس ڈسکرپشن میں موجود ہیں. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں، اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.